السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم بھائیوں, بزرگوں اور دوستوں, بھارت کے میڈیا نیوز چینلز جس طریقے سے پچھلے چند دنوں سے تبلیغی جماعت, مرکز نظام الدین اور مسلم سماج ان کو لے کر نفرت پھیلانے کا کام کر رہے تھے, بہت سارے مسلم ایڈوکیٹس اور وکیلوں نے ان تمام چینلز کے اگینسٹ میں اپنے اپنے علاقے میں, اپنے اپنے شہروں میں ایف آئی آر درج کرائی. اسی طریقے سے مولانا ارشد صاحب مدنی جمعیت علماء ہند کے سربراہ, انہوں نے سپریم کورٹ کے اندر ایک یاچیکا دائر کی اور اس یاچیکا کے اندر یہ کہا ہے کہ یہ سارے جو میڈیا نیوز چینلز ہے, بھارت کے لوگوں میں مسلمانوں کے خلاف نفرت کا ایک ماحول پیدا کر رہے ہیں, کورونا وائرس کے لیے مسلم سماج کو ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں, تبلیغی جماعت کو بدنام کیا جا رہا ہے اور تتھیہ اور فیکٹ سے ہٹ کر باتیں اپنے اپنے چینلوں پہ دکھا رہے ہیں, اس میں بہت سارا جھوٹ بھی پروسا جا رہا ہے. ان تمام لوگوں کی کوششیں رنگ لائی اور زی نیوز کا جو چیف ایڈیٹر ہے سدھیر تہاڑی, اس کو آخر میں معافی مانگنا پڑی. اور ابھی آپ اسکرین کے اوپر جو میسج دیکھ رہے ہو اس میں صاف لفظوں میں آپ کو نظر آ سکتا ہے کہ ہماچل پردیش کے اندر تبلیغی جماعت کے 11 لوگوں کو انہوں نے کورونا وائرس سے سنکرمت کہا تھا اور ہماچل کے بارے میں غلط خبریں پھیلائی تھیں. آج ان کو معافی مانگنا پڑ رہی ہے اور یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہماچل پردیش کے اندر صرف اور صرف ایک کورونا وائرس کا پیشنٹ ہے, اس کے علاوہ 11 تبلیغی جماعت کے لوگوں کے نام سے انہوں نے جو جھوٹ پھیلایا تھا یہ اس کے لیے معافی مانگ رہے ہیں. اور میں امید کرتا ہوں جس طریقے سے سدھیر تہاڑی نے معافی مانگی ہے, ایسے ہی باقی جو نیوز چینلز کے ایڈیٹرز ہیں, وقت زیادہ دور نہیں ہے, ان کو بھی ایسے ہی معافی مانگنا پڑیں گی. ورنہ ہم اپنے اپنے ضلع میں, اپنے اپنے شہر میں, اپنے اپنے ایریے میں ان کے خلاف ایف آئی آر درج کرائیں گے, ان کو اپنے یہاں کی ہائی کورٹ کے اندر اور سپریم کورٹ میں گھسیٹنے کا کام کریں گے. اللہ کی ذات سے میں امید کرتا ہوں اللہ باطل کی سازشوں کو پاش پاش کرنے کے فیصلے فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.